کال دیں. میں ڈاکٹر غلام ربانی، ایم ایس شیخ زید ہاسپٹل، رینجر خان. یہاں پہ تھیلاسیمیا کا ایک سینٹر کام کر رہا ہے جس میں ایسے بچے داخل ہوتے ہیں جن کو ماہانہ یا 15 دن بعد خون کی ضرورت پڑتی ہے. تو ان بچوں کے لیے جو میں مشکور ہوں دعوت اسلامی کے، جن کے امیر حضرت مولانا محمد الیاس قادری صاحب نے اپنی جماعت کو ہدایات کی ہیں، اور ان کا میں مشکور ہیں کہ وہ بھرپور تعاون کیا ہے انہوں نے، اور انہوں نے کثیر تعداد میں خون کا عطیہ دیا ہے. دعوت اسلامی اپنے کام اور اپنے نام کی وجہ سے اجنبی نہیں ہے، مختلف مواقع پر دین اسلام کی خدمت کے حوالے سے اور مخلوق خدا کی خدمت کے حوالے سے ان کے کارہائے نمایاں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہی. اور اس وقت میں جبکہ لاک ڈاؤن جاری ہے اور تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون کی اشد ضرورت تھی، حضرت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے اپیل پر دعوت اسلامی کے حوالے سے بہت سارے نوجوانوں نے خون کے عطیات پیش کیے، اور اس کا رد عمل یہ ہوا کہ وہ لوگ جو دعوت اسلامی کے نام سے بھی گریز کرتے تھے، انہوں نے بھی دعوت اسلامی کے اس بہترین عمل کو سراہا. اور دعوت اسلامی نے جہاں لوگوں کے اعمال کی درستگی اور اصلاح پر زور دیا ہے، وہاں انہوں نے مخلوق خدا کی خدمت کرنے کی بھی تلقین اور ترغیب دی ہے، بالخصوص اس وقت میں جبکہ لاک ڈاؤن جاری ہے، تھیلیسیمیا کے مریضوں کی خون کے ذریعے خدمت کرنے اور اس کے علاوہ مختلف لوگوں کو ان کے گھروں میں راشن پہنچانے کا بھی یہ سلسلہ دعوت اسلامی کر رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مفتی نعیم اختر نقشبندی صاحب اور ڈاکٹر غلام ربانی صاحب، آپ نے اپنے بھلے تاثرات دیے، اللہ تعالی آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور دعوت اسلامی کے ساتھ تعاون جاری رکھنے، وابستگی رکھنے کی آپ دونوں سے درخواست ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی کال دیں.